अस्सलाम वालेकुम डियर रीडर्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है आप सब लोग ठीक होंगे। जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर दें क्योंकि ई बुक करहारा तो मैं तुम्हारा का सेकंड पार्ट आ चुका है। राइटर एम रज़ा। चलें शुरू करते हैं। नीचे नाच गाना ज़ोरों शोर से बरपा था जो उस हसीन परी की नींद में मुखल हो रहा था। गज़ल उठी, आपकी अम्मी हजूर ने आपके लिए नाश्ता भेजा है, आपको अपने जामे के लिए देर नहीं हो रही। कोठे की मुलाजमा नूरा ने खिड़की से जालीदार पर्दे हटाते कहा और मोतियों की लड़ियाँ पीछे की जो पर्दे के आगे एक और पर्दे की तरह खूबसूरती से फैली थीं। सूरज की किरणें छन से आती हुई उसके शफाफ कोरे मलाई जैसे चेहरे पर पड़ी थीं, जिसके बायस उस परविश ने कसमसाकर अपनी दूधिया कलाई अपनी मुगलई सब्ज आंखों के आगे की थी, मगर वक्त का एहसास करते उसकी नींद भग से उड़ी थी। नूरा, आपने हमें पहले क्यों नहीं उठाया? गज़ब खुदा का, हमें इतनी देर हो गई। वो फ़ौरन अपने नरम गुदास बिस्तर से उठते जल्दी से अपनी पतली कमर पर फैली लंबी सुनहरी जुल्फ़ों का जूड़ा बांधने लगी, जो उसके उठते ही फिर नरम मुलायम होने की वजह से उसकी कमर पर फैल चुका था। वो फ्रेश होकर वापस आई तो पानी के कतरे शबनम के मोतियों की तरह उसके चेहरे पर चमकने लगे थे। नूरा यकटक उसके नौखैस हुस्न को देख रही थी जो हाथ लगाने से जैसे मैला होता था। ऐसे क्या देख रही हैं नूरा? गज़ल ने जब नूरा को यकटक खुद को देखते पाया तो नरमी से पूछा। खुदा की कुदरत देख रही हूँ जिसने आपके हर एक अंग को बड़े फुर्सत से बनाया है। इतना मुकम्मल हुस्न तो शायद बाज़ार हुस्न की तमाम तरह हसीनाओं का मिलकर भी नहीं होगा जितना आप अकेली का है। मुंह में उंगलियां दबाए नूरा बोली तो नूरा, आप भी ना। वो एकदम हंस कर बोली। उसकी हंसी ने तो जैसे कमरे में जल तरंग बिखेर दिए थे। हम सच कह रहे हैं गज़ल, आप नज़र लग जाने की हद तक खूबसूरत हैं। हम आपको कैसे यकीन दिलाएं? वो झंझलाकर बोली, क्या ही अच्छा होता कि हमारा नसीब और हमारी अम्मी का नसीब भी हमारे चेहरे की तरह ही हसीन होता, तो आज हम यूं बाज़ार हुस्न में ना होते। ये बात करते जैसे उसके चेहरे पर सदियों की थकन और गम उतर आया था। ऐसे ना कहें गज़ल, आप बेशक बाज़ार हुस्न में हैं, मगर खुदा गवाह है कि एक मर्द ने आज तक आपकी झलक तक नहीं देखी। खुदा ने आपको महफूज रखना था और अभी तक रखा है। यकीनन वो आपकी यहाँ से निजात भी बहुत जल्द लिख देगा। आप फ़िक्र मत करें। जितना आप उसकी इबादत करती हैं और उसके लिए पर्दा करती हैं, यकीनन आपको उसके अजर से नवाजेगा। नूरा ने भरे दिल से कहा, बेशक मैं इसी के कुन की मुंतज़िर हूँ। उसने अपनी आंखें बंद करते जज्ब से कहा था, यह हाकिम हवेली का मंजर है जहाँ हाकिम साहब अपनी बेगम रेहाना बेगम और अपने 2 बेटों और एक बेवा बेटी के साथ रहते थे। उनके बड़े बेटे कबीर हाकिम की शादी महरीन बेगम से हुई थी, जो कि अपने बेटे शहरोज़ कबीर हाकिम की पैदाइश पर वफ़ात पा गई थीं। फिर उनकी शादी नौशीन बेगम से हुई, जिन्होंने फ़ौरन ही महरीन बेगम की जगह संभाली थी, मगर वो शहरोज़ को बेटे का प्यार न दे पाईं और अपने सगे बेटे आदिल और बेटी अरूज पर ही प्यार लुटाती रहीं और शहरोज़ को बात बात पर तंज करती, उसे अपने बच्चों से कमतर समझती। मगर ये सब बातें कबीर हाकिम साहब से मख्फी न थी। शहरोज़ कबीर हाकिम साहब का लाडला बेटा था, जिसकी हर बात वो मानते थे, जिससे नौशीन बेगम जलन का शिकार होती। हाकिम साहब के दूसरे बेटे खलील हाकिम जिंदा दिल आदमी थे। लोगों की मदद करना तो उनका पसंदीदा शेवा था। एक बार जब उनके दोस्त ज़बरदस्ती उन्हें बाज़ार हुस्न ले गए, वहाँ उनका दिल न लगा तो वो कोठे की छत पर चले आए, जहाँ उन्होंने हैरत भरा मंजर देखा, जहाँ एक डरी सहमी लड़की वहाँ से भागने की कोशिश कर रही थी। ये क्या कर रही हो तुम? वो उस डरी सहमी हिरनी को देखिए तो जान गया था कि उसे आज ही लाया गया है और यकीनन वो भागने की कोशिश कर रही है। मेरे करीब मत आना, मैंने कहा मेरे करीब मत आना। मैं ऐसी वैसी लड़की नहीं हूँ। ये लोग मुझे ज़बरदस्ती यहाँ ले आए हैं। मैं कोई तवाइफ नहीं। अगर मेरे करीब आए तो मैं कूद जाऊँगी। खलील हाकिम के अपनी तरफ बढ़ते कदम देख वो छलांग लगाने लगी तो उसने फ़ौरन उन्हें थाम लिया। क्या पागल हो गई हो तुम लड़की? मैं तुम्हारी मदद कर रहा हूँ, चीखो मत। उन्होंने यशमा गुल का हाथ पकड़कर उसे ऊपर खींचते गरखा तो वो झटपटा कर रह गई। आखिर मैं तुम पर यकीन कैसे कर लूँ? आखिर तुम भी तो यहाँ के गाहक ही होगे ना? और रोते हुए बोली, मेरा यकीन करो, मैं उनमें से नहीं। मुझे तुम मेरे खुद दोस्त यहाँ ज़बरदस्ती ले आए हैं। इससे पहले कि कोई तुम्हारे गैर मौजूदगी भांप जाए तो मैं निकालने की कोई तरकीब सोचनी होगी और उसके लिए मुझे तुम्हारा भरोसा चाहिए। खलील हाकिम के लहजे में कुछ ऐसा ज़रूर था कि वो उनकी बात पर ईमान ले आई। मेरे पीछे की वॉइस को इग्नोर करें क्योंकि पास ही रोड है तो वहाँ से अजीब किस्म की आवाज़ें आती हैं। खलील हाकिम बहुत मुश्किलों से बाज़ार हुसैन की छत की बैक साइड पर ले गए, जहाँ नीचे ही उनके गाड़ी मौजूद थी। तुम्हें सबके सामने मैं लेकर जा नहीं सकता, तुम्हें जाने नहीं दिया जाएगा। यकीनन वो तुम्हें कुछ देर तक ढूंढ लेंगे, जो भी करना होगा जल्दी करना होगा। उसकी बात पर वो खुद भी उन्हें परेशानी से देखने लगी थी। सुनो, क्या तुम नीचे से छलांग लगा सकती हो? खलील हाकिम ने नीचे की ऊंचाई जांचते कहा, क्या आप सटक रहे हैं? क्या हम यहाँ से छलांग लगाएंगे क्या? चश्मा गुल के मुंह से अचानक इतनी सीरियस सिचुएशन में भी मासूमों वाली बात ही निकली थी, या बेवकूफ़ों भरी? या खलील हाकिम समझ न सके, बस अपना कहका ज़ब्त करके रह गए, क्योंकि उस मासूम परी की शक्ल लगी इतनी मनमोहनी रही थी जैसे गोया अभी खलील हाकिम उसे छत से धक्का दे देंगे। उनके यूं अपना कहका ज़ब्त करने पर यशमा गुल होश में आई। तुम्हें और बेसाख्ता
اور اپنی کہیں بات پر سرخ پڑی تھی، بھلا اس کا اور اس اجنبی کا کیا مذاق۔ اچھا میں نیچے جاتا ہوں اور آپ کے اترنے کا بندوبست کرتا ہوں، مگر خدا را کسی کی نظروں میں مت آئیے گا۔ وہ انہیں اچھے سے سمجھاتے نیچے جا چکے تھے۔ کچھ ہی لمحوں میں وہ اسے گاڑی کے قریب نظر آیا اور ادھر ادھر دیکھتے ہوئے اسے نیچے چھلانگ لگانے کا اشارہ کیا، جو انہیں منہ کھولے دیکھ رہی تھی، گویا چھلانگ کس پر لگانی ہے۔ مگر ان کے غصے بھرے اور جلدی کے تاثرات دیکھ کر اس نے آنکھیں بند کر کے اللہ کا نام لے کر چھلانگ لگائی اور چیخ ماری تھی، اور دھڑام سے کسی نرم چیز پر گری تھی، مگر چیخوں کا سلسلہ بدستور جاری تھا۔ آپ چپ ہونے کا کیا لیں گی محترمہ؟ خلیل حاکم کی کراہتی آواز پر وہ ہوش میں آئیں اور انہیں محسوس ہوا کہ ان کی کوئی ہڈی نہیں ٹوٹی بلکہ وہ کسی ٹھوس چیز پر موجود ہیں۔ تو ان کی آنکھیں جھٹ سے کھلی تھیں، مگر یہ دیکھ کر شرم اور خفت سے ان کا چہرہ لال رنگ کی طرح سرخ ہوا تھا، کیونکہ وہ کسی ٹھوس چیز پر نہیں بلکہ خلیل حاکم کے سینے پر گری تھیں۔ خلیل حاکم نے انہیں تو گرنے سے بچا لیا تھا، مگر بیچارے خود ریتلی زمین پر گر کر زخمی ہوئے تھے، اور اوپر سے ان محترمہ کی چیخیں ان کے اعصاب کو جھنجھلانے کا باعث بن رہی تھیں۔ تبھی چٹک کر کہا۔ وہ فوراً اوپر سے اٹھے اور انہیں اٹھنے میں مدد دی۔ کیا آپ ٹھیک ہیں؟ یشما کل کی بات پر انہوں نے گھور کر یشما کو دیکھا، جیسے کہنا چاہ رہے ہیں اب بھی کچھ کہنا باقی ہے، اور انہیں لے کر فوراً گاڑی میں روانہ ہوئے تھے۔ اس سے پہلے کہ ان پر کسی کی نظر پڑتی، گاڑی بازار حسن کے رستوں سے نکل کر بہت دور چلی گئی تھی۔ اب آپ کو کہاں جانا ہے؟ خلیل حاکم نے سنجیدگی سے پوچھا۔ گھر۔ یشما گل نے نم آواز سے یک لفظی جواب دیا، جس پر خلیل حاکم کا دل پتہ نہیں کیوں بے چین پرندے کی طرح پھڑپھڑاتا رہ گیا، جیسے اس کو یہ بات پسند نہ آئی ہو اور وہ اس معصوم پری کا مرید ہو گیا ہو۔ یشما گل نے انہیں گھر کا رستہ بتایا، وہ نہ چاہتے ہوئے بھی انہیں صحیح سلامت ان کی منزل پر لے آئے تھے۔ خلیل حاکم نے ان کے گھر کے تھوڑا نزدیک گاڑی روکی اور یشما کی طرف دیکھا جو کپکپا رہی تھی۔ کیا ہوا ہے؟ انہوں نے پریشانی سے پوچھا۔ ڈر لگ رہا ہے، انہوں نے روتے ہوئے آنسو بھری آنکھیں اٹھا کر خلیل حاکم کی آنکھوں میں ڈالتے کہا، تو ان کی دل کی دنیا اسی لمحے ان کے آنسوں دیکھ کر تہس نہس ہو گئی۔ ان کا دل کیا ان آنسوں کو اپنے لبوں سے سمیٹ لیں، مگر وہ یہ نہیں کر سکتے تھے۔ ان کی ہمت بڑھانے پر وہ اڑی رنگت سے باہر نکلے اور کانپتے ہوئے اپنے گھر کی طرف گئیں، جہاں تالا لگا منہ چڑھا رہا تھا۔ رات کے اس پہر بھلا اس کے ماں باپ کہاں جا سکتے تھے؟ وہ تو پاگل ہو اٹھی تھیں اور فوراً اپنے ہمسایوں کا دروازہ کھٹکھٹانے لگیں۔ شفیق صاحب نے آنکھیں ملتے دروازہ کھولا تو یشما گل کو دیکھ ان کی ساری نیند بھگ سے اڑی، جو روتے ہوئے اپنے ماں باپ کا پوچھ رہی تھی، چچا گھر پر تالا کیوں لگا ہے؟ امی ابو کہاں ہیں میرے؟ اس نے روتے ہوئے کہا تو وہ غمزدہ نظروں سے اسے دیکھنے لگے۔ جس کی بیٹی کو دن دہاڑے کوئی اٹھا کر لے جائے تو اس کے ماں باپ کیسے ہوں گے بیٹا؟ جب وہ گنڈے تمہیں اٹھا کر لے گئے تو تمہارا عزت دار باپ یہ صدمہ برداشت نہ کر سکا اور موقع پر ہی اللہ کو پیارا ہو گیا، اور تمہاری ماں نے محلے والوں کی طنزیہ باتیں سن کر خودکشی کر لی۔ آخر وہ اس زمانے کی تپش برداشت نہ کر پائی تھی۔ نہیں نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا، یہ جھوٹ ہے، میں آ گئی ہوں، اب تو دیکھیں مجھے کچھ نہیں ہوا، تو پھر میرے ماں باپ ہی کیوں؟ اس کے دھاڑے مار کر رونے پر آس پڑوس کے لوگ بھی دروازوں میں آ گئے تھے، جو اس کے بارے میں بری بری باتیں کر رہے تھے۔ پتہ نہیں کس کے ساتھ بھاگ گئی تھی، بیچاری کو تو ماں باپ کا چہرہ بھی نصیب نہیں ہوا۔ ایسی ہی اولادیں ہوتی ہیں جو ماں باپ کو کھا جاتی ہیں۔ طرح طرح کی باتیں سنتی وہ مر جانے کی در پر تھی۔ شفیق صاحب کے سمجھانے پر بھی لوگ طنز کے نشتر چلانے سے باز نہ آئے۔ خبردار، جو کسی نے ایک لفظ بھی کہا ان کے خلاف تو یہیں زمین میں گاڑ دوں گا۔ یہ اب بھی اتنی ہی پاک ہیں جتنی پہلے تھیں۔ جانے سے پہلے یہ گواہی میں دیتا ہوں۔ خلیل حاکم نے معاملہ سنگین ہوتے دیکھا تو ان سے برداشت نہ ہوا اور وہ فوراً نکل کر اس کے پاس آئے تھے۔ تم کون ہو میاں، اور تم کیسے گواہی دے سکتے ہو؟ تم کون سے اس کے ساتھ تھے؟ پتہ نہیں کتنے لوگوں کے ساتھ منہ کالا کر کے آئی ہے، یہ ہمارے محلے میں اس کی کوئی جگہ نہیں۔ ایک فسادن عورت بیچ میں سے بولی تو سب عورتیں اس کی ہمیں ملانے لگی۔ خدا را رحم کرے، میرا اس گھر کے علاوہ کوئی سہارا نہیں، میں کہاں جاؤں گی؟ وہ در سے بلک کر بولیں تو خلیل حاکم کو لگا ان کا دل کسی نے نوچ کر پھینک دیا ہو۔ وہ تڑپ اٹھے تھے ان کے درد پر۔ نہ بی بی نہ، یہ پکڑو چابی اپنے گھر کی اور نکلتی ہو، اب تو تمہیں بیانے بھی کوئی نہ آئے گا، اور ہم اپنی بچیاں خراب نہیں کرنا چاہتے۔ دو عورتوں نے مل کر اسے دھکا دیتے ہوئے کہا، جو پیچھے منہ کے بل گرتی، مگر وہ دو مہربان ہاتھوں نے انہیں گرنے سے بچا لیا۔ میں کروں گا ان سے نکاح ابھی اور اسی وقت، کیونکہ میرے دل میں ابھی بھی خوف خدا موجود ہے، جو دوسروں پر بہتان لگانے سے پہلے 1000 بار سوچتا ہے۔ ان کے کھرے لہجے میں کہنے پر سبھی حیرت سے دنگ رہ گئے اور اس امیر کبیر شخص کو دیکھنے لگے جس کے لہجے میں چٹانوں جیسی سختی تھی۔ یشما گل نے اپنی گہری سبز آنکھیں خلیل حاکم کی نظروں میں گاڑیں جو سرخ ہو رہی تھیں۔ اس کے دیکھنے پر خلیل حاکم نے نظریں چرائی تھیں۔ آنن فانن نکاح کا بندوبست ہوا تھا۔ یشما گل ولد بہروز خان، آپ کو خلیل حاکم ولد حاکم سے نکاح بعوض 50,000 قبول ہے؟ مولوی صاحب کے پوچھنے پر خلیل حاکم کی سماعتیں بے قراری سے یشما گل کا جواب سننے کو رقص کرنے لگی تھیں۔ بے چینی کے لمحے طویل ہوئے تھے۔ یہاں ایپیسوڈ ہوتی ہے آج کی ختم۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ کل ہی اس کی ایپیسوڈ آ جائے، یہ فری ای بک آپ کو پڑھنے کو مل رہی ہے، تو پلیز چینل سبسکرائب کر دیں اور ایک اچھا سا لانگ کمنٹ بھی کر دیا کریں۔ اللہ حافظ۔